अस्सलाम वालेकुम। दिन मलिक आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर है और इस दफ़ा जो ख़बर मैं आपके पास लेके आया हूँ यहाँ पे सोशल मीडिया में तो वो आम ही है, आप लोगों को पता होगा, तो मैंने सोचा चलें अपनी ज़ुबान में ये ख़बर दूसरों तक भी पहुँचा दी जाए, जिन्हें नहीं पता उन्हें भी पता चल जाए और हो सकता है कि वो भी इसमें हमारा कोई हेल्पिंग हैंड हो सकें। शंगशोई मस्जिद आपने सुना होगा, एक बहुत बड़ी मस्जिद मुसलमानों के लिए बनने जा रही थी और अफसोस के साथ जो ख़बर सामने आ रही है कि गवर्नमेंट जो है वो जगह वापस ले रही है। 2 सितंबर 2 सितंबर को लैंड डिपार्टमेंट ऑफ हांगकांग उनका स्टाफ जगह पे पहुंचा और उसने फ़ौरन वहाँ पे जो कंस्ट्रक्शन हो रही थी उन्होंने फ़ौरन वो रुकवा दी। कंस्ट्रक्शन रुकवाने की वजह पूछी गई तो उन्होंने कहा कि द लैंड इज़ नॉट बिलोंग टू उम्मा एनी मोर। जिस जमात को ये लैंड जो थी अलॉट की गई थी उम्मा के नाम से, आप सब लोग जानते हैं, तो उन्होंने कहा कि अब ये ज़मीन उनकी नहीं है। अब ये बहुत ज़रूरी है कि थोड़ा सा हम इस पे बात कर लें कि आखिर ऐसा क्यों हुआ, यहाँ तक नौबत क्यों पहुँची कि पहले जगह दी गई, उसके बाद इतना लंबा अरसा इसका इंतज़ार करना पड़ा। सुनने में आता था मस्जिद बन रही है और ये बहुत बड़ी मस्जिद होगी, तो फिर ये अचानक ऐसा क्यों हुआ, इसके बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। ये जो मैं आप तक बात पहुंचा रहा हूँ, बराए मेहरबानी ये नोट फरमा लीजिएगा कि मैं किसी तंजीम से या किसी भी तंजीम की फेवर में या किसी के अगेंस्ट बात नहीं कर रहा, जनरली बात कर रहा हूँ कि ताकि आप तक ये बात पहुंचा सकूं कि आखिर ये शंगशोई मस्जिद की जगह मिलना, फिर उसका इतने अरसे तक सुनते रहना कि ये जगह जो है मस्जिद के लिए यहाँ पे बहुत बड़ी मस्जिद बनाई जा रही है, और आखिर क्या हुआ कि नौबत यहाँ तक पहुँची कि अब सुनने में आ रहा है कि कुछ ही दिनों में ये जगह हमसे वापस ले ली जाएगी। तो मैं थोड़ा इस पर रोशनी डालना चाह रहा था और ये भी आपको बताता चलूँ कि मेरी जो इन्फॉर्मेशन है उससे आपका मुतफिक होना या ना होना कोई ज़रूरी नहीं है। ये एक जनरली मैं अपनी बात आप तक पहुंचा रहा हूँ। अगर आप इसमें कुछ ऐड कर सकें या मेरी कोई इन्फॉर्मेशन गलत हो तो बेशक आप बराए मेहरबानी कमेंट्स में ज़रूर लिखें ताकि जो सही बात है लोगों तक पहुंच सके। ये बात जो है ये बहुत पुरानी 1979 तक जा पहुंचती है, जब अली दीन साहब ने ये सोचा कि जिस तरह से मुसलमानों की तादाद बढ़ती जा रही है और यहाँ पे हांगकांग में मस्जिद भी नहीं है, थी मेरे ख्याल में एक मस्जिद, लेकिन ये था कि उन्होंने ये गौर किया कि आने वाले दिनों में लोग तेज़ी से बढ़ रहे हैं तो एक मुसलमानों के लिए बहुत बड़ी जगह होनी चाहिए, बहुत बड़ी मस्जिद बनाई जाए, एक बहुत बड़ा एल्डरली होम बनाया जाए। 1979 में जब उन्होंने इस जगह के लिए अप्लाई किया कि मुझे ये अपने लिए जगह चाहिए जो मैं मस्जिद के लिए वक़्फ़ करना चाहता हूँ, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो उनकी जो एप्लीकेशन रिफ्यूज़ हो गई। उसके बाद 1990 में उन्होंने उम्मा के प्लेटफॉर्म से दोबारा ये कोशिश की कि ये जगह जो है ये दोबारा उन कोशिश की कि दी जाए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये दोबारा फिर मुस्तरद कर दी गई उनकी जो भी कोशिश थी मस्जिद की जगह लेने के लिए। गवर्नमेंट इसको दोबारा फिर मुस्तरद करती है, इसकी क्या वजह थी? अकॉर्डिंग टू गवर्नमेंट वो जगह जो थी वो गवर्नमेंट कह रही थी कि ये जगह जो है ये किसी स्कूल के लिए है, सेकेंडरी स्कूल के लिए हमने रखी हुई है। खैर अभी तक तो वो जो सुनने में आता है कि ये जगह जो है वो कार पार्क के लिए इस्तेमाल हो रही अभी तक 2020 तक। खैर वो बात आई गई हो गई। बाद में 2000 में गवर्नमेंट ने उम्मा को ये जगह दी, जो मौजूदा जगह है शंगशोई मस्जिद की, तो उन्होंने ये अलाउ किया कि ठीक है आप ये जगह ले लें और आप यहाँ पे मस्जिद की तामीर कर सकते हैं। ये हम मौजूदा जगह की बात कर रहे हैं जिसका भी ये वापस लेने के लिए गवर्नमेंट जो है वापस ले रही है। 2000 से लेके 2006 तक कुछ कंसल्टेशंस वगैरह चलती रहीं और न जाने पुअर मैनेजमेंट थी या क्या जो भी अंदर हालात थे। बहरहाल 2006 तक ये सिलसिला जो है ये चलता रहा और मस्जिद की तामीर जो है वो शुरू ना हो सकी। बहरहाल 2006 में गवर्नमेंट ने जगह जो थी वो उम्मा को दे दी
اور یہ بھی اجازت دے دی کہ یو کین اسٹارٹ یور کنسٹرکشن. لینڈ پریمیم واز سیٹ ٹو 9.3 ملین ہانگ کانگ ڈالر. دیٹس اے بگ اماؤنٹ. ہانگ کانگ گورنمنٹ نے جو پریمیم رکھا وہ اتنا بڑا تھا کہ امہ کے لیے یہ ادا کرنا بہت بڑی بات تھی. وہ اتنا بڑا پریمیم کیسے ادا کر سکتے, وچ از اباؤٹ 10 ملین ہانگ کانگ ڈالر. امہ جماعت نے مختلف لوگوں تک اپروچ کی. ایون دے وینٹ ٹو ڈفرینٹ کنٹریز فار دیئر ہیلپ, اور انہوں نے بہت سے جنرس لوگوں سے بھی اس بارے میں امداد طلب کی. لکیلی امہ واز ایبل ٹو پے دس بگ اماؤنٹ ایز اے لینڈ پریمیم. یہ بڑی اماؤنٹ جو ہے آئی تھنک 2009 میں پے کر دی گئی, بٹ انفارچونیٹلی بدقسمتی سے علی دین صاحب 2009 میں وفات پا گئے, اور ایک نیا مسئلہ کھڑا ہو گیا کہ اس کی جو لیگل ریپریزنٹیشن ہے اب وہ کون کرے گا. اب ان کی وفات کے بعد امہ کی جو لیگل لیڈرشپ تھی, ریپریزنٹیشن, اس کا مسئلہ کھڑا ہو گیا, اور وہ 2010 سے لے کے 2019 تک چلتا رہا. خیر, جب یہ 2010 سے لے کے 2019 تک جب ان کی لیڈرشپ کا, امہ کی لیڈرشپ کا کورٹس میں معاملات چلتے رہے کہ ہو وڈ بی دی لیگل ریپریزنٹیٹیو آف دس امہ, اور اس قسم کے معاملات چلتے رہے, جو ایک بہت بڑا دورانیہ تھا. تو اس دوران لینڈ ڈپارٹمنٹ نے جو تھا, ان کا جو لینڈ پریمیم تھا وہ ایکسٹینڈ کر دی اس کی ڈیٹ انٹل دسمبر 2019. اس طویل دورانیے میں 2010 سے 2019 تک 9 ایئرس کے دوران جب کوشش کی گئی فنڈنگ کے لیے, تو سعودی عرب حکومت نے اس میں اہم کردار ادا کیا, اور انہوں نے یہ ذمہ داری, یہ بیڑا اٹھایا کہ ٹھیک ہے ہم اس کی ذمہ داری لیتے ہیں, اور یہ سب جو فنڈنگ تھی یہ انہوں نے ارینج کرنی تھی. خیر, اس دوران سعودی عرب نے اپنا جو سسٹم تھا مسجد بنانے کے لیے جو اخراجات تھے, انہوں نے ٹینڈرز وغیرہ جو تھے وہ پیش کیے, اور ان کا میرے خیال میں انہوں نے ان کا جو پروگرام تھا کہ وہ یہاں سے لوکل نہیں لینا چاہتے تھے مسجد بنانے کے لیے کوئی بھی سروسز, تو انہوں نے انٹرنیشنلی ٹینڈرز جو تھے وہ کوشش کی کہ وہاں سے وہ سروسز لی جائیں. اس دوران آئی تھنک 2017 یا 18 میں امہ نے اپنی کوئی ایکشن کمیٹی بنائی, اور اس نے میرے خیال میں جماعتوں کو, تنظیموں کو انہوں نے دعوت دی کہ وہ آ کے اس کا حصہ بنیں تاکہ جو ہے وہ کام شروع کیا جا سکے. 2017 میں ایکشن کمیٹی کا قیام وجود میں آیا, تو سننے میں یہی آیا کہ شاید if I'm not wrong 2018 میں سعودی عرب نے بھی جو تھا وہ اپنا جو اماؤنٹ تھی وہ پاس کر دی, which was around 39.4 ملین $, اس مسجد کی تعمیر کے لیے. سعودی عرب نے جب یہ ہیوی بجٹ پاس کر دیا مسجد کی تعمیر کے لیے, تو انہوں نے کہا کہ ہم اپنے طریقے سے ٹینڈر ایشو کریں گے, اور 2019 میں انہوں نے یہ اپنا ورک آؤٹ شروع کیا کہ ہم نے کیسے ٹینڈر ایشو کرنا ہے. تو ان کا اپنا ورک آؤٹ شروع ہو گیا. اس میں جو خاص بات اب نوٹ کرنے والی وہ یہ ہے کہ جون 2020 تک جو ہانگ کانگ لینڈ ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے یہ اوکے کیا کہ بھئی آپ کنسٹرکشن شروع کریں. جو منسٹری آف فائنانس نے بھی کہہ دیا کہ ٹھیک ہے وی آر گوئنگ ٹو ریلیز 100,000 فنڈس, اور جو یہاں کے لوگوں نے بھی دل کھول کے مدد کی اور احتیاط وغیرہ جمع کر دیے گئے. اور اس کے بعد یہ اگست میں آپ کو پتہ ہی یہاں پہ پینڈیمک جو شروع ہو گیا کووڈ-19 کا, اور یہ سارا سلسلہ چلتا رہا. اگست دی لینڈ ڈپارٹمنٹ آف ہانگ کانگ سینڈ دی نوٹس دیٹ یو کی ناٹ اسٹارٹ دی ورک اینڈ دین دے اسٹاپ دی ورک. انہوں نے یہ ریسنٹلی اگست میں جو بتایا جا رہا ہے, جو میری اطلاعات کے مطابق اگست میں انہوں نے یہ کام بند کروا دیا. تو یہ سچویشن ہے, اور اب آپ لوگ خود فیصلہ کریں کہ یہاں تک حالات کیوں پہنچے, اور اس میں کس کی مسٹیک ہے, کیا ہوا, کیوں اتنا لمبا پروسیس چلا, اور پھر اب فائنلی لینڈ ڈپارٹمنٹ نے یہ جگہ کیوں واپس لے لی. اور بہرحال
میرے خیال میں اب جو موجودہ وقت ہے، اس تھوڑے سے وقت میں جو آپ لوگوں سے درخواست ہے وہ یہی ہے کہ ایز اے مسلمان ہونے کے ناطے سے آپ لوگ کوشش کریں اور جو کمپین چلائی جا رہی ہے تاکہ مس کیری لیم تک، جو ہانگ کانگ چیف ایگزیکٹو تک یہ بات پہنچائی جائے کہ یہ جگہ مسلمانوں کو ملنی چاہیے۔ 80 سال پہلے ایک مسجد بنی اور اب اتنے لمبے عرصے کے بعد ایک مسجد کی تعمیر مسلمانوں کے لیے ہونا بہت ضروری ہے۔ یہاں تقریباً مور دین 400,000 مسلم ہیں اراؤنڈ فگر، اور یہ میرے خیال میں آپ سب لوگوں کا فرض ہے کہ ایٹ لیسٹ جو لنک میں نے آگے بھی شیئر کیا تھا، اب یہ آج کل کے زمانے میں جو آن لائن پٹیشنز ہیں یہ بھی بہت بڑے معنی رکھتی ہیں۔ اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ کتنے لوگ اس کو سپورٹ کرتے ہیں، اور آپ لوگوں نے آگے بھی دل کھول کے مدد کی۔ مسجد تو ویسے بھی اللہ کا گھر ہوتا ہے، ہمیں یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ کون اس کو بنا رہا ہے اور کون مینیج کر رہا ہے۔ آپ لوگوں کا فرض بھی ہے اس میں دل کھول کے حصہ لیں، دل کھول کے احتیاط دیں، کوئی بھی مسجد بن رہی ہو، اور خاص طور پہ یہ جو کچھ دن جو آپ کے پاس ہیں اس میں ضرور اپنی جو ہے وہ اپنا حصہ ڈال۔ اللہ کرے کہ یہ مسجد بن جائے، ایک نئی مسجد کا، بڑی مسجد کا قیام یہاں کی ضرورت بھی ہے۔ آپ لوگوں نے آگے بھی بہت ساتھ دیا، بہت ڈونیشنز دیں، اور ابھی ایک مرتبہ پھر آپ کی ضرورت ہے۔ ہر بندہ جو ہے اپنی آواز کیری لیم تک پہنچائے۔ چیف ایگزیکٹو آف ہانگ کانگ مس کیری لیم اپنی اسپیشل پاور استعمال کر کے ہانگ کانگ لینڈ ڈپارٹمنٹ کو اس چیز پہ کہہ سکتی ہیں کہ یہ جگہ جو ہے مسلمانوں سے واپس نہ لی جائے۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ سب لوگ اس میں حصہ ڈالیں گے۔ یہ چھوٹی سی معلوماتی ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ہوئی ہوگی۔ آپ لوگ اپنے کمنٹس کر سکتے ہیں، اگر کوئی معلومات درست نہ ہو تو آپ اس میں برائے مہربانی نیچے کمنٹس میں بھی لکھ سکتے ہیں، فیس بک پہ، یوٹیوب پہ، جہاں بھی آپ کو یہ ویڈیو ملے آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اب مجھے اجازت دیجیے، اور امید ہے کسی نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ اللہ حافظ۔